الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين جزى الله عنا محمدا يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واغفر وارحم وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب يا رب ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك أنت سبحانك يا الله أنت سبحانك يا الله أنت سبحانك وإني كنت من الظالمين مولاي كريم رب كريم خالق كريم خالق دو جہاں مالک دو جہاں زمین و آسمان کو پیدا کرنے والے ملک مولا سارے جہاں کو پالنے والے کریم و مہربان پروردگار یا اللہ تیرے نبی نے تین اندھیروں میں تجھے پکارا رات کا اندھیرا دریا کا اندھیرا مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین تو نے ان کا غم دور کر دیا اے اللہ دعائے یونس کا صدقہ ہمارے غم بھی دور فرما دے دعائے ایوب کا صدقہ جب انہوں نے تجھے پکارا بیماری میں طویل بیماری میں تجھے پکارا رب کریم تو نے شفائیں عطا فرما دی اللہ دعا میں
روحانی مریض، جسمانی مریض شامل ہے، روحانی شفا بھی دے، جسمانی شفا بھی دے، اے اللہ دل کو پاک کر دے تکبر سے، دل کو پاک کر دے حسد سے، دل کو پاک کر دے رنگ برنگی بیماریوں سے، گناہوں کے عمل نے مجھ کو مارا، گناہوں کے عمل نے مجھ کو مارا، الہی میں ان سے شفا مانگتا ہوں، الہی میں ان سے شفا مانگتا ہوں، میری روح ترس سے جدا چل پائے وہ صفا مانگتا ہو، خدا چل پائے وہ صفا مانگتا ہو، الہی میں تیری عطا مغفرت کی دعا مانگتا ہوں، اے پاک پروردگار، حضرت زکریا علیہ السلام نے بڑھاپے میں تجھے پکارا، ابراہیم علیہ السلام نے تجھے بڑھاپے میں پکارا، اولاد مانگی، تنی اولاد عطا فرما دی، مولا اے اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما دے، اے اللہ جو بیٹوں کے طلبگار ہیں بیٹے عطا فرما، جو بیٹیوں کے طلبگار ہیں انہیں بیٹیاں عطا فرما، مولا حسنین کریمین سیدین جلیلین قمرین منیرین نیرین حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار رضی اللہ عنہما، مولا ان کا صدقہ ہماری اولاد کو نیک بنا، حافظ بنا، عالم بنا دے، ہماری بچیوں کو حیا والا بنا دے، اے اللہ ہمارے بچوں کو دیندار بنا دے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما واجعلنا للمتقین اماما، مولا مانگنے کا ڈھنگ نہیں آتا، ہاتھ پلانے کا انداز بھی پتہ نہیں، کیا طلب کرے، کس طرح طلب کرے نہیں آتا، مولا محبوب پاک کی قبول مقبول دعاؤں کا صدقہ، اے اللہ دنیا اور آخرت میں عافیت اور سلامتی عطا فرما، اللہم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرة، اللہم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرة، اللہم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرة، مولا آخری نبی کی زلفوں کا صدقہ، اے اللہ ہماری پریشانیاں دور فرما، آخری نبی کی مبارک نگاہوں کا صدقہ، ہماری نظروں کو پاک کر دے، اے اللہ شعبے چشم کی بیماری چلی ہے،
جو مبتلا ہیں شفا عطا فرما، جو بچے ہوئے ہیں انہیں تحفظ عطا فرما. مولا آخری نبی کے دندان مبارک کا صدقہ، آخری نبی کے قلب اطہر کا صدقہ، آخری نبی کی چمکدار رنگت کا صدقہ ہمارے نام اعمال کی کالک کو روشنی میں بدل دے، نام اعمال اجلا کر دے. اے اللہ گناہ اتنے ہوئے کہ شمار ہی نہیں ہے، نام اعمال کالا ہو چکا. نور مصطفیٰ کا صدقہ عطا فرما، ہمارا نام اعمال اجلا کر دے مولا، ہمارا نام اعمال اجلا کر دے. اے اللہ ہمارے رخ کی سیاہی کو دور کر دے، آخری نبی کی چمک دمک کا صدقہ. اے اللہ ہمارا مستقبل روشن فرما دے. کون سا مستقبل؟ اندھیری قبر. اللہ قبر میں نہ جانے ہزاروں سال رہیں گے، کتنے سال رہیں گے. اللہ ہماری قبر کے اندھیرے کو دور فرما دے. اندھیری قبر کا دل سے نگین نکلتا ڈر، ادھیری قبر کا دل سے نگین نکلتا ڈر. روں گا کیا جو تو ناراض ہو گیا، ناراض ہو گیا یا رب. معاف فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب، مغفرت شمار ان گنت نعمتیں دینے والے مولا. مہنگائی کی آفت نے کمر توڑ دی مولا. اے اللہ یقیناً بلا شمار، لا ری لا جرم، بے شک شک تو ہی رزاق ہے، تو ہی رزاق ہے، تو ہی رزاق ہے. اللہ مہنگائی کتنی بھی ہو جائے تو ہی پالنے والا ہے. اے اللہ رزق حرام سے بچا، مایوسی سے بچا، اے اللہ ڈپریشن سے بچا، اپنی ذات پر کامل توکل عطا فرما. اے اللہ خودکشی کی طرف جانے سے بچا، حرام خوری کی طرف جانے سے بچا، ڈکیتیوں اور چوریوں کی طرف جانے سے بچا. اے اللہ رزق حلال ہی عطا فرما، رزق حلال ہی عطا فرما. اے اللہ رزق حلال ہی عطا فرما.
اتنا عطا فرما ضرورتیں پوری ہوں, اتنا عطا فرما کہ صلہ رحمی کرے, رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اے اللہ اتنا عطا فرما مسجدیں اور مدرسے بنائیں, دینی کاموں کے لیے معاونت کریں, ماہانہ کی بنیاد پر, سالانہ کی بنیاد پر اپنی آمدنی میں سے 10% 12% تیرے دین کی خدمت کے لیے مختص کر دیں. رب کریم, رب کریم حج کی سعادت عطا فرما دے, سونا سونا مدینہ دکھا دے. اے اللہ مرنا تو پڑے گا, تو نے موت ہر ذی روح کے لیے لکھی ہے. اللہ ہمیں موت مدینے میں آئے مولا, نہ مال و دولت نہ ہم مانگتے ہیں, نہ مال و دولت اے خدا ہم مانگتے ہیں, نہ ہستیے شوکت نما مانگتے, ایک دعا مانگتے ہیں, درے مصطفیٰ پر قضا مانگتے ہیں, درے مصطفیٰ پر قضا مانگتے ہیں. کاش ہمارا جنازہ مدینے میں پڑھایا جائے, کاش ہماری تدفین بقیع میں ہو, بروز قیامت تیرے محبوب کے پیچھے پیچھے جنت میں جائیں, بروز قیامت میدان محشر میں محبوب کے پیچھے پیچھے جائیں, آخری نبی کے پیچھے چلتے چلتے جنت میں پہنچ جائیں. ہمیشہ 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 کے لیے تیرے کرم سے, تیری رحمت سے, تیرے فضل سے تیرے محبوب کے جنت میں پڑوسی بن جائیں. رب کریم, مولا کریم, جنات کی آفات جہاں ہیں دور فرما دے, بد نظری ہے دور فرما فرما, حسد ہے اسے بھی دور فرما دے. مولا کریم, پاک پروردگار, دعا کے لیے جتنے بھی ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں, اللہ جس کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو تجھے بہت, جس کا اٹھا ہوا ہاتھ تجھے پسند آیا, اسی کا صدقہ ہماری دعائیں قبول فرما. رب کریم, آخری نبی کے سچے عاشق اعلی حضرت پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما, ان کی خدمات دینی قبول فرما. آخری نبی کے سچے عاشق اعلی حضرت کے سچے عاشق کاشی میں عشق رضا, کاشی میں محبت رضا, امیر اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر قائم فرما. ان کے علم میں, عمل میں, صحت میں, جان میں, مال میں, ظاہر میں, باطن میں, دین میں, دنیا میں, اولاد میں برکت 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 عطا فرما. ہم سب کو ان کا مطیع و فرما بردار بنا. دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران, اراکین شورا, عالمی مجلس مشاورت, ہر دعوت اسلامی والے اور والی پر کرم فرما, اور جو بھی دعوت اسلامی کے ساتھ وقت دیتے ہیں, خرچ کرتے ہیں, فیور کرتے ہیں, حمایت کرتے ہیں, مساجد بنا کر دیتے ہیں, مدارس بنا کر دیتے ہیں, اس کے لیے اخراجات دیتے ہیں, اے اللہ سب کا دینی تعاون کرنا اپنے کرم سے قبول فرما. رب کریم, رب کریم, آخری نبی کا صدقہ ہمارا ایمان سلامت رہے, ہمارا ایمان سلامت رہے, ہمارا ایمان سلامت رہے. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, ثبت قلبی علی دینک, ثبت قلبی علی دینک, ثبت قلبی علی دینک. یا الہی the
جسے عطار کی التجا ہے, تجھ سے ہم سب کی التجا ہے یا خدا, رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے کر دے پوری یار ہر بے کسو مجبور کی. رب کریم پوری دنیا کے مسلمانوں کو شان شوکت عزت آبرو عطا فرما. مولا ملک پاکستان تیرے اولیاء کا پاکستان, مولا کریم اس پر ایسا کرم فرمائیں کہ اسلام کا مضبوط ترین قلعہ بن جائے. اللہ اندرونی بیرونی سازشوں سے ہمارے ملک کو محفوظ فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلى الله على النبي امه واله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.